کے اندر خدا کا دین ہے سارا غرور کے اندر, اور نارا نبی کا نہیں لگاتے جو جھوم جن کی توجہ بولو سبحان اللہ. ادب سے بات کروں گا, حضور کے اندر خدا کا دین ہے سارا درود کے اندر, اور نارا نبی کا نہیں لگاتے جو جھوم کر, نارا نبی کا نہیں لگاتے جو جھوم کر, حلال تھن نہیں ان کے وجود کے اندر. ماشاء اللہ, ساری اپنے بیگانہ کوئی نہیں, حضور کی آمد مہینہ دو آج.